बेहद अहम नक़ाद प्रोफेसर नासिर अब्बास नैयर साहब से इल्तमास हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपना मकाला इरशाद फरमाएँ या गुफ्तगू फरमाएँ। अबुल कलाम कासमी साहब की तनकीद निगारी के हवाले से वो गुफ्तगू करेंगे। नासिर अब्बास नैयर के काम से, उनके नाम से हम सब वाकिफ़ हैं। वो चूँकि हमारे शोबे तशरीफ़ ला चुके हैं, तो यहाँ के असातिज़ा और यहाँ के तलबा उनसे बखूबी वाकिफ़ हैं। उनकी किताबें हम पढ़ते हैं और उन्हें जानते हैं। तो नासिर साहब से मैं गुजारिश करता हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपना मकाला इरशाद करें। जी जी। बहुत शुक्रिया मुहिद रशीदी साहब। आपसे तो हमारे जो मरासिम में अब तो 2 से ज़्यादा दहाइयाँ उसको होने वाली हैं। हम बूढ़े हो गए, आप उसी तरह नौजवान से नौजवान तर होते जा रहे हैं। मेरे लिए बहुत ही मसर्रत की और फ़ख्र की बात है कि मैं आज यहाँ लाहौर में अपने घर के कमरे में बैठकर अलीगढ़ में मौजूद अपने उन सब दोस्तों से, जो मेरे बुजुर्ग हैं और दोस्त हैं, उनसे मुखातिब होने का मुझे ये मौका मिल रहा है। इस अलीगढ़ को मैंने बहुत मुझे 8-10 दिन रहने का मौका मिल रहा था। मैंने उस अलीगढ़ को समझने की कोशिश की थी, किसी फिक्र को उस इलाके के लैंडस्केप से जोड़ कर देखने की कोशिश की थी। उस पर मैं कभी लिखूंगा कि वो मेरा तजर्बा क्या था, कुछ कच्चे पक्के उस वक्त लिखे थे। तो आज की सदारत इफ्तिखार आरिफ साहब कर रहे हैं, तो मैं उनकी इजाज़त से कुछ मारूज़ात पेश करना चाहता हूँ। और हाल में बहुत से दोस्त मौजूद हैं। शाफी किदवाई साहब मौजूद हैं, जौहर साहब मौजूद हैं, ख्वाजा इकराम साहब मौजूद हैं, जिनकी कुछ सूरतें मैं नहीं पहचानता। बहरहाल आप सबका बेहद शुक्रिया कि आप यहाँ मौजूद हैं। मैंने इस सेमिनार के लिए अबुल कलाम कासमी साहब का इंतखाब किया है। लेकिन ये जो अभी मैं कुछ अपनी मारूज़ात पेश करने जा रहा हूँ, ये कासमी साहब के साथ साथ अलीगढ़ से मुताल्लिक भी हैं। तो मैं गुफ्तगू की बजाय मकाला पढ़ूंगा। अलीगढ़ उर्दू अदब के हर तालिब इल्म ही नहीं, जनूबी एशिया के मुसलमानों के शऊर का नागुज़ीर हिस्सा है। नागुज़ीर होने का मतलब सिर्फ इस इदारे से और इस शहर के नाम से शुरू होने वाली उर्दू की पहली बाज़ाब्ता तालीमी और अदबी तहरीक की यादाश्त नहीं है। अलीगढ़ हमारे लिए यादाश्त से बढ़कर है। यादाश्त माजी को जामिद समझती है, यानी ऐसा वाक़या जो रूनुमा हुआ, तारीख में रकम हुआ और अब जिसकी तरफ गाहे माहे निगाह डाली जाती है। ये ज़रूर है कि इस निगाह में हैरत, इबरत और हिदायत आमोज़ी हो सकती है। अलीगढ़ हमारी ज़हनी दुनिया के किसी वीरान कोने में पड़ा किस्सा माजी नहीं है। ये हमारे जदीद शऊर के अहम तरीन मसले से मुताल्लिक है। अलीगढ़ ही की वसातत से हम पहली बार वाकिफ हुए कि जदीद शऊर है क्या। किस तरह सैयद अहमद खां जैसे एक रिवायती शख्स ने उस जमाने के सियासी, तालीमी, अदबी और सियासी मरकज, तहरीबी मरकज दिल्ली की बजाय अलीगढ़ जैसे कदरे दूर उफ्तादा गैर मारूफ कस्बे को जदीद शऊर के खद खाल वाजे करने के लिए मुंतखब किया। इसी कस्बे में कायम होने वाले पहले मदरसे, जिसका जिक्र मुईद साहब ने किया शुरू में, फिर कॉलेज और बाद अज़ां यूनिवर्सिटी ने जदीद शऊर को पहले मुस्लिम अशराफ और फिर सबके यहाँ आम किया। और इसी जदीद शऊर ने फिर दिल्ली की उस रिवायती तहजीब पर सवालात कायम करने शुरू किए जिसने खुद सैयद अहमद खां को भी अपनी गोद में पाला था। अलीगढ़ ही ने मैं बताया कि नए सियासी बंदोबस्त में मुसलमानों की बका जदीद शऊर के बगैर मुमकिन नहीं है। उनका मौक़िफ़ था कि जनूबी एशिया के मुसलमानों के लिए जदीद शऊर सांस की तरह नागुज़ीर है। यह भी हमें अलीगढ़ ने बताया कि जदीद शऊर का ख़जाना यूरोपी संदूकों में है और उसकी कुंजी हाकिमों के पास है। लिहाजा जिनके पास खजाने की कुंजी हो, उनके खिलाफ खुली मुज़ाहमत की बजाय
مفاہمت کا راستہ اختیار کیا جانا چاہیے۔ علی گڑھ ہی سے ہم واقف ہوئے کہ 19ویں صدی کے نصف آخر کے ہندوستان میں مسلمانوں کا جدید شعور اپنی اصل میں دوہرا شعور بھی ہے، یعنی جدید شعور کشمکش کے بغیر نہیں ہے۔ یہ کشمکش آج بھی جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کے شعور کا ناگزیر حصہ ہے۔ تاہم سید احمد خان کے یہاں یہ کشمکش نہیں تھی۔ مجھے سلیمان ندوی کا لکھا ہوا ایک واقعہ یاد آتا ہے، کوٹ، مولانا شبلی نے ندوہ کے کسی جلسے میں یا کہیں اور تقریر میں فرمایا تھا کہ دوسری قوموں کی ترقی یہ ہے کہ آگے بڑھتے جائیں، لیکن مسلمانوں کی ترقی یہ ہے کہ وہ پیچھے ہٹتے جائیں یہاں تک کہ صحابہ کی صف سے جا کر مل جائیں۔ سر سید کو اس تقریر پر بڑا غصہ آیا، چنانچہ اس کے خلاف انہوں نے سخت مضمون لکھا، انکوٹ۔ اور میں یہ کہوں گا کہ اگر یہ واقعہ میں نے اس لیے بھی چھوٹا سا کوٹ کیا ہے کہ آج بھی ہندوستان اور پاکستان بلکہ جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کا جو ایک فکری ایک دنیا ہے، اس دنیا میں یہ جو رویہ ہے ماضی کے ساتھ کہ آپ نے ماضی میں پیچھے چلے جاتے ہوئے اپنا جو اوریجن ہے، جو ورجن اوریجن ہے، وہاں تک پہنچنے کی کوشش، اور دوسری طرف اس سے منقطع ہو کر جو پریزنٹ ہے، جو بالکل ایک طرح کی ہر وقت ایک اسٹیٹ آف فلکس میں رہتا ہے، اس کے ساتھ قائم کرنا ہے۔ تو ہماری ساری جو فکری توانائی، ہماری تخلیقی توانائی، ہماری جو بہترین دانشورانہ توانائی، وہ اس بنیادی مسئلے سے نمٹنے میں ہے۔ ابھی تک ہم کوئی ایک واضح قدم بطور قوم، کم از کم پاکستان میں ہمیں نظر نہیں آتا کہ ہم نے ایک بطور قوم ایک اس طرف اٹھایا ہو۔ تو یہ جو ایک دو جذبیت جو ہے، ایمبیولنس ہے، وہ اب تک موجود ہے۔ تو اس کا آغاز بہرحال علی گڑھ سے ہوا۔ گویا وہ اس کے قائل تھے کہ مسلمان ترقی کا جدید یورپی تصور قبول کریں، یعنی سید احمد خان، اس تصور کی فلسفیانہ تنقید کیے بغیر صرف اس کی عملی افادیت کو پیش نظر رکھیں۔ علی گڑھ نے بے شک جدیدیت اور ترقی کے یورپی تصورات کو ان کی عملی افادیت کے تحت قبول کیا، مگر جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کو استعماری بندوبست میں اپنی شناخت، اپنے مقام، اپنی تعلیمی اور معاشی صورتحال، مستقبل کے نقشے کو پوری سنجیدگی اور قطعی وضاحت کے ساتھ سمجھنے کے لیے جو بنیادی مواد اس وقت بھی ہمارے یہاں ہے، وہ یہیں علی گڑھ میں اس کی فراہمی ممکن ہوئی تھی۔ آج بھی جدیدیت، ترقی پسندی، مابعد جدیدیت، مابعد نوآبادیات کے مسائل سے نمٹنے کے سب نہ صحیح کچھ اہم راستے اسی علی گڑھ ہی سے نکلتے ہیں۔ اس علی گڑھ سے میرے با انداز دیگر تعارف کا ذریعہ پروفیسر ابوالکلام قاسمی بنے تھے۔ انہوں نے 2008 میں مجھے اور مرحوم قاضی عابد کو 8-10 دنوں کے لیے علی گڑھ مدعو کیا تھا۔ میرے لیے وہ یادگار دن تھے۔ جس ادارے سے جدید شعور کی آبیاری ہوئی تھی، اسے دیکھنا، اس کی روشوں، اس کی عمارتوں، اس کے درختوں اور ان میں بسی 19ویں صدی کے ربع آخر کی تاریخ کو محسوس کرنا ایک عجب تجربہ تھا۔ پھر شعبہ اردو میں گھنٹوں بسر کرنا انوکھا تجربہ تھا، جہاں رشید احمد صدیقی، آل احمد سرور، خورشید الاسلام، خلیل الرحمن اعظمی، وحید اختر شہریار، اصغر عباس نے خود علی گڑھ تحریک کو آزادانہ سمجھا اور آگے بڑھایا، اور جہاں ان دنوں عقیل احمد صدیقی، قاضی افضال حسین، قاضی جمال حسین، خورشید احمد، صغیر افراہیم، ظفر احمد صدیقی، طارق چھتاری، سید محمد ہاشم جیسے لوگ موجود تھے، اور شعبہ بلاغیات میں شافق ادوائی، جن سے بہت دن رات ملاقاتیں ہماری وہیں ہوئیں۔ پروفیسر ابوالکلام قاسمی کو بھی یہیں قریب سے دیکھنے کا موقع ملا۔ ان کی شخصیت کا پہلا وصف جو فوری متوجہ بھی کرتا اور قدرے پریشان بھی، وہ وقت کی پابندی اور نظم و ضبط تھا۔ کانٹ کے بارے میں پڑھ رکھا تھا کہ جن دنوں وہ تدریس کرتے تھے، وہ وقت کے سخت پابند تھے۔ جیسے ہی وہ گھر سے باہر نکلتے، لوگ سمجھ جاتے کہ ٹھیک 8 بج گئے ہیں۔ وہ یہ بھی سوچتے، یعنی لوگ یہ بھی سوچتے کہ 8 بجنے میں 10 منٹ باقی تھے تو کانٹ نے ہیٹ پہنا ہوگا، جب 5 منٹ باقی ہوں گے تو چھڑی اٹھائی ہوگی، اور ٹھیک 8 بجے اس نے گھر سے باہر رکھا ہوگا۔ ٹھیک یہی کچھ ابوالکلام قاسمی کے بارے میں بھی کہا جا سکتا تھا۔ میں نے خود مشاہدہ کیا کہ ان کے دفتر میں آنے، کام کرنے، گھر جانے اور سیر کرنے کے اوقات
मुकर्रर थे। बाकी तो समझ आते थे, लेकिन सैर करने के औकात से मुझे वाकई उलझन होती थी कि उसके लिए भी आप वक्त मुकर्रर करें, जो किसी हालत में तब्दील नहीं होते थे। उनके दफ्तर में कोई गैर मुतवक्के मेहमान भी आ जाता तो वो गुफ्तगू दरमियान में छोड़कर मुकर्रर वक्त पर उठते, खुदा हाफिज कहते और रुखसत हो जाते। इस नागहानी सूरत हाल से निमटना मेहमान की अपनी जिम्मेदारी थी। उन्हें वक्त की कमी का नहीं, वक्त के कीमती होने का एहसास मुसलसल रहता। इस तरह वो अपने लिखने पढ़ने के लिए या अपनी मर्जी की जिंदगी बसर करने के लिए काफी वक्त निकाल लिया करते थे और इसे अपनी मर्जी से तरतीब दे लिया करते थे। ये अलग बात कि वक्त इस तरह आदमी को अपनी कैद में भी ले आता है। उनकी अहलिया दुर्दाना कासमी ने उनके खाके में भी लिखा है कि घर में भी वो उसी नज्म ज़ब्त का ख्याल रखते। बारकैफ मजमूई तौर पर वो खलीक, मुहज्जिब और गमगुसार शख्सियत थे। वो अदबी मसाइल शख्सियात पर तो मुसलसल गुफ्तगू करते थे, मगर जिसे आम गपशप कहते हैं वो बहुत कम। वो खुली डुली बेतकल्लुफ हंसी मजाक की मजलिसी जिंदगी से ज्यादा मुनज़्ज़म और मरबूत जहनी दुनिया के आदमी थे। ऐसे सब आदमी मुश्किल होते हैं। ऐसे लोग अपनी आराम में कतई वाजे और उनके इजहार में बेबाक होते हैं। कासमी साहब भी अपनी वाजे मुदल्लिल तनकीदी आरा का बरमिला इजहार करते। किसी मजलिस में या सेमिनार में कोई बेमहल या नारवा बात कही जाती तो उसका जचा तुला जवाब वहीं जरूर देते। उनके नजदीक इल्मी और अदबी मसाइल के ज़िम्न में खामोशी या तो बुज़दिली की अलामत है, या मसलहत की, या बेहिस्सी और लाताल्लुकी की। उनका मौक़िफ़ ये महसूस होता था कि जब आप लिखते हैं तो आप अदबी मुआशरे की शहरियत हासिल कर लेते हैं। जब इसी मुआशरे में कोई मसला, कोई सवाल ज़ेर बहस आता है, कोई नया रुझान पैदा होता है, तो इसमें हिस्सा लेना बतौर अदबी मुआशरे के शहरी के आपकी लाजमी जिम्मेदारी है। आप या तो इसकी शहरियत तर्क कर दें या फिर जिम्मेदार शहरी बने। यही वजह है कि कासमी साहब नए मसाइल और सवालात और रुझानात पर गुफ्तगू करते और लिखते रहे। उन्होंने अपनी पहली किताब तख्लीकी तजुर्बा में जॉर्ज ऑरवेल के नावल 1984 पर लिखा। ये किताब 1986 में शाये हुई थी। जब 1984 आया तो सबको जॉर्ज ऑरवेल के नावल 1984 का ख्याल आया। 1948 में लिखे गए इस नावल में 1984 की दुनिया को कैसे देखा गया था, इस सवाल पर कासमी साहब ने मुफस्सल गुफ्तगू की है। इस मजमून का खात्मा रजत पसंदी के इस ताने पर हुआ है जो रिवायत पर लिखने वालों को तरक्की पसंदों और जदीदियत पसंदों की तरफ से दिया जाता था। कासमी साहब ने लिखा कि अगर तहजीब और रिवायत पर लिखना रजत पसंदी है तो फिर जॉर्ज ऑरवेल, इकबाल और वो खुद रजत पसंद है। इस मजमून में कासमी साहब ने नावल में पेश करदा मिनिस्ट्री ऑफ ट्रूथ या वजारत सिद्क पर कदर तफसील से लिखा। इसमें 4 तरह की वजारतों का जिक्र हुआ है। रियासतें सच्चाई को एक इंतजामी और सियासी मसले के तौर पर लेती हैं। ये बात माबाद जदीद अहद में ज्यादा वजाहत से सामने आई। उस वक्त ये ज्यादा वजाहत से सामने नहीं आई थी, और आज जो मिनिस्ट्री ऑफ ट्रूथ का अगर वो चैप्टर पढ़े तो यूं लगता है कि जैसे ये 21वीं सदी के लिए लिखा गया था। और जिस जमाने में हम रह रहे हैं, जिसको पोस्ट ट्रूथ का एक अहद भी कहा जाता है, तो उसमें इस मिनिस्ट्री ऑफ ट्रूथ की जो मानवीयत है बड़ी गैर मामूली सामने आती है। इसे आज की पोस्ट ट्रूथ की रोशनी में देखें तो जॉर्ज ऑरवेल के तख्लीकी जीनियस पर हैरत होती है, और कासमी साहब की हकीकत और उसकी सियासी तश्कील के अमल में दिलचस्पी जाहिर होती है। कासमी साहब को हसन अस्करी और उनकी मशरकियत से मुस्तकिल दिलचस्पी रही, बल्कि उनके अदबी शऊर का अहम हिस्सा इसी मशरकियत से तश्कील पाया था। हसन अस्करी अलीगढ़ के इस जदीद शऊर के कटर नाकिद थे जो यूरोप की जदीदियत और तरक्की के तस्वुरात में मुसलमानों की निजात देखता था। कासमी साहब ने भी अलीगढ़ में रहकर अलीगढ़ के जदीद शऊर को तहफ़्फ़ुज़ात के साथ कबूल किया था। वजारत सिद्क का तस्वुर कासमी साहब के यहाँ कहीं ना कहीं काम करता रहा है। इसीलिए उन्होंने मोहम्मद हसन आज़ाद का पसे नौ आबादियाती मुताला किया। इस मुताले में उन्होंने आज़ाद के तनकीदी तस्वुरात के इस्तेमारी पस मंज़र का तज्ज़िया किया, यानी तनकीदी सिद्क को आफाकी समझने की बजाय सियासी इस्तेमारी तश्कील समझा।
اردو میں مابعد نوآبادیاتی تنقید کو قائم کرنے میں اس مقالے کا حصہ ہے۔ قاسمی صاحب مشرقی شعریات کو نہایت قدر کی نگاہ سے دیکھتے تھے، جس کا ایک سبب ان کا مدرسے کا پس منظر ہو سکتا ہے۔ پاک و ہند کے مدارس اگرچہ خود فرقہ وارانہ بنیادوں پر قائم ہیں، مگر وہ سب آج بھی دنیا کا تصور مشرق و مغرب کی ناقابل مصالحت سنویت کے تحت کرتے ہیں۔ مغرب کو کفر اور مشرق کو روایت و مذہب کا علمبردار تصور کرتے ہیں، جن میں جدل و کشمکش ہو سکتی ہے، مصالحت نہیں۔ قاسمی صاحب کی تنقیدی تحریریں بتاتی ہیں کہ انہوں نے مدرسے کے تعلیمی اثرات سے آزادی حاصل کی، جس کا ایک ثبوت یہ ہے کہ انہوں نے جدید تنقیدی مباحث پر جم کر لکھا، انہیں باقی روایت پسندوں کی مانند کلی طور پر رد نہیں کیا، بلکہ انہیں خالص ادبی تنقید کے عدسے سے دیکھا۔ مگر مشرق و مغرب کی تہذیبی کشمکش کا تصور ان کے یہاں ہمیشہ موجود رہا۔ ان کا مشرق کا تصور اصولی طور پر وہی تھا جو عسکری کا تھا، یعنی خدا، اساس، تہذیب۔ اگرچہ اس میں ہندو، چینی، قبل از نشأت ثانیہ کی عیسائیت اور اسلامی روایت کو بھی عسکری صاحب شامل کرتے تھے، مگر عملاً اس سے مراد اسلامی تہذیب ہی تھی۔ قاسمی صاحب نے بھی مشرقی شعریات میں عربی اور فارسی اور اس سے متاثر ہونے والی اردو تنقید ہی کو شامل کیا۔ باقی تنقیدی روایتوں کو، جیسے چینی تنقیدی روایت یا سنسکرت کی تنقیدی روایت، اس کا بہت کم مجھے نہیں مل سکا، ہو سکتا ہے میری نظر سے وہ نہ گزرا ہو۔ کیونکہ آخری حصہ ہے، مشرقی تنقید لفظ، اساس اور شاعری سے متعلق زیادہ ہے، اس لیے قاسمی صاحب کو شاعری کی شرح اور تعبیر اور اس کے اصولوں سے گہری دلچسپی تھی۔ اگرچہ انہوں نے فکشن پر بھی خاصا لکھا، مطلب کئی مضامین لکھے ناولوں پر اور افسانوں پر، اور ای ایم فاسٹر کی ناول پر مختصر کتاب کا اردو ترجمہ بھی کیا، لیکن جو استغراق اور واضح رہے کہ اس استغراق کے بغیر تنقید نہیں، تاثر بن جاتی ہے یا کسی کلاس کا لیکچر شاعری کے سلسلے میں نظر آتا ہے اور وہ کسی کے سلسلے میں نہیں، یعنی یہ استغراق بہت لازم ہے اگر آپ نے تنقید لکھنی ہے تو۔ انہوں نے امیر خسرو سے لے کر فراق تک کی شعری روایت کا محاکمہ کیا، اور اس میں جن تنقیدی اصولوں سے زیادہ تر کام لیا وہ روایتی مشرقی تنقیدی تصورات سے۔ انہیں تخلیقی تجربے کی ماہیت سے گہری دلچسپی تھی، مگر یہ دلچسپی فلسفیانہ کے بجائے تہذیبی اور جمالیاتی تھی۔ ہمارے زمانے میں اور بھی لوگوں کو تخلیقی تجربے سے دلچسپی رہی ہے، جیسے شمی منفی صاحب جن کی آج برسی ہے، انہیں بہت دلچسپی تھی، لیکن ان کے لیے تخلیقی تجربہ دراصل بڑی حد تک وہ تھا جو ایک وجودی تجربہ ہے، وہ انسانی وجود کے اس تجربے کو زیادہ اہمیت دیتے تھے۔ وزیر اعلیٰ صاحب تھے، ان کو اس سے فلسفیانہ نوعیت کی دلچسپی تھی اور انہوں نے کئی زاویوں سے اس کو سمجھا تھا۔ لیکن اس طرح فاروقی صاحب کو بہت دلچسپی رہی ہے، تو یہاں آ کر جو قاسمی صاحب کی تنقید ہے بڑی حد تک فاروقی صاحب کے وہ قریب ہو جاتی ہے کہ ان کو بھی جو تخلیقی تجربے میں تہذیبی اقدار اور جمالیاتی معیارات ہیں ان سے ان کا بھی لگاؤ تھا، اور قاسمی صاحب کو بھی۔ ان معیارات پر قاسمی صاحب کوئی سمجھوتا نہیں کرتے تھے۔ حسن عسکری سے بھی وہ ان مقامات پر اختلاف کرتے ہیں جہاں عسکری روایت کے نمائندہ اشعار کے انتخاب میں معمولی درجے کے اشعار پیش کرتے ہیں، اور یہ ان کی جو تخلیقی تجربہ کتاب ہے اس میں جو عسکری صاحب پر بڑا طویل مضمون ہے، اس میں انہوں نے کئی جگہوں پہ عسکری صاحب سے یہ اختلاف بھی کیا ہے کہ وہ جب وہ روایت سے متعلق اشعار پیش کرتے ہیں تو ان میں کئی کمزور بھی آ جاتے ہیں۔ وہ عسکری کے برعکس کسی فن پارے کی کثرت سے جو قاسمی صاحب ہے وہ پریشان نہیں ہوتے تھے، اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے یہ ترکیب جو تھی آخری دنوں میں جو کثرت تعبیر ہے وہ ان کے چند ایسے الفاظ میں شامل ہو گئی تھی جنہیں وہ بہت دہراتے تھے، اور اس لیے شاید انہوں نے اپنی تنقیدی کتاب کا نام بھی یہی رکھا تھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہر ذہین نقاد کی مانند متن میں معنی کی موجودگی کی نوعیت کہ متن میں معنی موجود کیسے ہوتا ہے، ہمارے یہاں زیادہ تر جو تنقید ہے وہ شرح کی حد تک ہوتی ہے کہ آپ اوپر سے شرح کرتے جاتے ہیں، لیکن اس فن پارے کی جس سطح میں معنی کی کنسٹرکشن کیسے ہوتی ہے اور وہ معنی لسانی طور پر، تخلیقی طور پر کن کن منطقوں میں جاتا ہے اور کیسے وہ ایک فائنل شکل اختیار کرتا ہے، اور اس کو آپ انریول کر کے کس طرح نہ صرف تخلیقی تجربے کو بلکہ تخلیقی تجربہ جس تہذیب اور جس زمانے میں رونما ہو رہا ہے اس زمانے کی بہت سی جو سطحیں جو علامتی طور پر اس میں شامل ہوتی ہیں ان کو کھولتا ہے۔ اور یہ مسئلہ
ہم دیکھتے ہیں کہ تمام بڑے نقادوں کے یہاں معنی کا مسئلہ رہا ہے، اور یہ مسئلہ خود قاسمی صاحب کے یہاں بھی موجود رہا ہے۔ اور قاسمی صاحب معاصر تنقیدی تصورات کا مسلسل مطالعہ کرتے رہے، اگرچہ یہ مطالعہ ان کا انتخابی تھا۔ مطلب ظاہر ہے ہمارے یہاں بہت سے لوگوں نے معاصر تنقید کا مطالعہ کیا ہے، کچھ لوگوں نے بالکل اس اوریجن تک جا کے کیا ہے جہاں سے یہ سارے تنقیدی تصورات پھوٹے ہیں، کچھ لوگوں نے اوپر سے کیا ہے اور چند منتخب تصورات کا مطالعہ کیا ہے، اور ان دونوں کے جو نتائج ہیں وہ بالکل الگ ہیں۔ تاہم وہ اس مطالعے سے نتیجے پر پہنچے تھے کہ تنقیدی نظریہ خواہ کسی جگہ کا ہو اور کسی زمانے کا ہو، اس کی آزمائش یہ ہے کہ وہ متن کی درونی کائنات میں اترنے اور اس کے سربستہ پہلوؤں کی آگہی، تفہیم اور تعبیر میں کتنی مدد کرتا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں اسی وجہ سے قاسمی صاحب کو بطور نقاد پاکستان اور ہندوستان دونوں میں ایک ممتاز شہرت بھی ملی، عزت اور اعتبار بھی ملا، اور یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ ناصر عباس نیئر صاحب، آپ نے پروفیسر ابوالکلام قاسمی مرحوم کی تنخیص نگاری پر نہایت فاضلانہ اور عمدہ مقالہ ارشاد فرمایا، بلکہ ہم سب کو اس بات کی بھی خوشی ہے کہ آپ نے شمیم حنفی صاحب کا بھی ذکر کیا کہ وہ ہمارے بزرگ تھے اور ہمارے شعبے کے وہ نہ صرف طالب علم تھے بلکہ یہاں استاد بھی رہے، اور ہم سب انہیں نہ صرف اس موقع پر یاد کر رہے ہیں بلکہ مس کر رہے ہیں کہ آج وہ ہمارے درمیان ہوتے تو آج کی اس تقریب، آج کے اس سیشن، اس سیمینار کا وہ یقیناً حصہ ہوتے اور بہت خوش ہوتے کہ ہم نے صدی تقریبات کے سلسلے میں ایسے سیمینار اور ایسے سیشنز کا انعقاد کیا اور ایسی منتخب شخصیات کو ہم نے دعوت اور زحمت دی۔ حضرات،